مسئلہ آتا ہے مسجدوں میں نمازی کے سامنے سے گزرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ کسی نمازی کے سامنے سے گزرنے والے کو جو گناہ ہوتا ہے اگر اسے معلوم ہو جائے تو وہ وہاں پہ ایک روایت میں ہے کہ سو سا ٹہرنا پسند کر لے لیکن اس کے سامنے سے نہ گزر ہے کہ وہ بخاری کی روایت ہے کہ وہ ٹھہرنے کو پسند کر لے لیکن وہاں سے نہ گزرے راوی کہتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں کہ آپ نے چالیس کہا چالیس مہینہ کہا یا چالیس سال کہا یا چالیس دن کہا یہ نہیں مجھے بس کہا لوگا بار بڑی دن کہ چالیس تک کھڑا رہے وہ چالیس سال چالیس دن چالیس مہینے اس کی آپ نے تعلیم نہیں کی علماء نے لکھا کہ اصل مقصد یہ ہے کہ وہ لمبی مدت تک ٹہرنے کو گوارا کرے لیکن نمازی کے سامنے سے گزرنے کو گوارہ نہ کرے اتنا گناہ ہے اور حالت یہ ہو گئی کہ اس کے گناہ ہونے کا تو لوگوں کو احساس ہی نکل گیا اس لیے نمازی کے سامنے سے بالکل نہیں گزرنا چاہیے بہت سختی سے منع کیا گیا ہے البتہ اس سلسلے میں فوان نے تفصیلات لکھی ہے کہ مساجد دو طرح کی ہے کچھ چھوٹی مساجد ہے اور کچھ بڑی مساجد ہے اب چھوٹی مساجد اور بڑی مساجد کے درمیان فرق یہ رکھا ہے کہ اگر کوئی مسجد چھتیس سو مربع فٹ یا اس سے زیادہ ہے یعنی سکسٹی بائی سکسٹی چھتیس سو مربع فٹ اسکوائر فٹ ہے یا اس سے بڑی ہے تو گویا کہ وہ مسجد کبیر ہے بڑی مسجد ہے اور جو اس سے کم ہے ساٹھ بائی ساٹھ سے کم ہے تو پھر وہ مسجد مسجد سغیر ہے چھوٹی مسجد ہے یہ فخر رکھا ہے چھوٹی مسجد کا حکم تو یہ ہے کہ اس میں کہیں سے بھی نمازی کے آگے سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے لیکن بڑی مسائل کا حکم یہ ہے کہ ایک انسان نماز جہاں پڑھ رہا ہے اس کے آگے تین صف یعنی تقریباً بارہ فٹ کا فاصلہ رکھ کر کے گزر سکتے ہیں مثال یہ سارے مچی رہے صاحب نماز پیچھے پڑھ رہے ہیں آپ کسی کو گزرنا ضروری ہے تو اس کے آگے تین صفحے چھوڑ دیئے تین صفحوں کے بعد سے یعنی تقریبا بارہ فٹ کا رکھ کر کے گزرنے کی اجازت ہے لیکن یہ بڑی مسجد میں ہے اب یہ بڑی مسجد چاہے مسجد ہو چاہے مسجد نبوی ہو چاہے مسجد حرام سب کا حکم یہی ہے آج کل مسجد نبوی میں مسجد حرام میں تو لوگوں نے اس مسئلے کو ایسا بلا دیا اب نماز پڑھتے رہیے لوگ گزرتے رہیں گے سامنے حدیث کو نظر انداز کرنے والی بات ہے تھوڑا ٹھہر جائیں گے کچھ ہم آگے جذب نہیں رہے نا ٹھہرنے کی وجہ سے ہم دنگا ہو رہے تھوڑا سب کرنے تھوڑا انتظار کرنے کوئی بہت بڑا نقصان نہیں ہو جائے اب نے لکھا کہ اگر پھر بھی اگر کسی کو گزرنا ضروری ہو جلدی ہو تو ایسی صورت میں کوئی کسی چیز کو سترہ بنا دے

اس کو پورا کراس کر کے آپ ادھر سے ادھر جائیں لیکن مثال کے طور پر آپ جہاں پہ بیٹھے ہیں بالکل آپ کے پیچھے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے تو آپ کو ہٹنا ہے وہاں سے دائیں ہٹ گئے یا بائیں ہٹ گئے یہ گزرنا نہیں ہے یہ ممنوع دائیں بائیں ہٹ گئے تو اس کی اجازت ہے اسی طرح ایک شکر وغیرہ نے یہ لکھی ہے کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے کئی لوگ اس کے سامنے سے گزر کے گنہگار ہو رہے تو کوئی آدمی سامنے ٹھہر گیا تو ٹھہرنا ظاہر ہے یہ گزرنے ہمارے کے سامنے جا کے ٹھہر گیا تو اس نے بتایا کہ بہت سے لوگوں کو گزرنے کی راہ فراہم کر دیا بہت سے لوگوں کو گناہ سے بچنے کا انتظام کر دیا تو یہ سب مسائل ہیں ان مسائل کا ہمیں خیال رکھنا اور ان مسائل کا خیال رکھنے تو رکھتے ہوئے اپنی مساجد سے ہمیں اپنے آپ کو جوڑ کے رکھنا چاہیے